बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस शख्सियत का हम जिक्र करना चाहते हैं, जंगवी मरहूम, उनकी चंद ऐसी खसूसियात हैं जो आपको बहुत कम मिलेंगी। न फ़कत ये कि ये ख़ुद अपनी तहकीक से शिया होते हैं, बल्कि शिया होने के बाद अपनी ज़िंदगी इसमें ख़र्च कर दी है कि दूसरे लोगों तक भी ये पैगाम पहुँचाया जाए, और उस पैगाम का भी ख़ास मकसद था जिसकी वजाहत करते हैं। और 45 किताबों के मुअल्लिफ़ व मुसन्निफ़ हैं। इस हवाले से उनका वो मिशन आज भी जारी है, और नेट पे भी इनकी बाज़ किताबें मौजूद हैं जिनका तज़किरा हम करेंगे। जनाब डॉक्टर मौलवी नूर हुसैन साबिर साहब 1860 में झंग में पैदा होते हैं, और 1945 में इनकी झंग ही में रहलत होती है। तो जंगवी मरहूम 1891 में लाहौर से डॉक्टरी का कोर्स मुकम्मल करते हैं, और उसी दौरान यानी तालिब इल्मी के दौरान में इनको तहकीक का भी शौक़ पैदा होता है। वो तफसील मुझे नहीं मालूम हो सकी, लेकिन उसी दौर में यानी डॉक्टरी के दौर में ये तहकीक शुरू करते हैं। और फिर इस तहकीक के बाद जंग ही के दो अजीम सपूत जनाब हाफिज़ अली मोहम्मद साहिब फुल्क नजात, जिनका तज़किरा हम किसी वीडियो में कर चुके हैं, और उनके बहुत ही करीबी साथी जनाब हकीम अमीरुद्दीन, जिन्होंने फिर अरबी से इस फुल्क नजात का उर्दू में तर्जमा किया। फुल्क नजात का तज़किरा हम कर चुके हैं। तो ज़हर जंग से ताल्लुक़ था, तो उनके साथ एक राबिता पैदा हुआ और उनके करीब हुए। इकट्ठे ही ये लोग हज पे जाते हैं, और तहकीक का सिलसिला जारी रहता है। और फिर एक साथ ही ये सरगोदा में जनाब अल्लामा अब्दुल अली हरवी के पास जाते हैं। ये अल्लामा अब्दुल अली हरवी का तज़किरा भी हमने किया है। अल्लामा इकबाल जिस शिया आलिम की तारीफ़ करते हैं वो हैं ये अब्दुल अली हरवी। ये अलग वीडियो अल्लामा इकबाल शिया आलिम दीन की तारीफ़ में वो अलग मौजूद है। ये वहाँ शिया होते हैं, और शिया होने के बाद जैसे मैंने अर्ज़ किया है कि इस शख्सियत का यह एक आप कहिए कि दिली तकाज़ा था, और उसको पूरा करते रहे बाकी सारी ज़िंदगी, कि हम इस पैगाम को जो हमें मिला है उसको आम करें। और उन्होंने आम किया। 2 किताबें इनकी हैं। सबूत खिलाफत 2 जिल्दों में है, ये नेट पे मौजूद है। पहली जिल्द 425 सफ़ात हैं, और दूसरी जिल्द के 278 सफ़ात हैं। तारीख़ इशात इसकी मुझे नहीं मिल सकी, कहीं दर्ज नज़र नहीं आई, लेकिन इस किताब पे 2 अजीम शख्सियात की तकरीज़ है। तकरीज़ आप जानते हैं, यानी किताब के मुतालिक उन्होंने लिखा है, और इसी से इन की किताबों का और इस शख्सियत का आपको मकाम मालूम होगा। एक तकरीज़ है जनाब अल्लामा अली हायरी की, साहिब मालिम तंजील, और दूसरी लवाम तंजील, और दूसरी तकरीज़ है जनाब बहुत मशहूर मुनाजिर थे जनाब मिर्ज़ा अहमद अली करबलाई अमरतसरी। अब ये 2 तकरीज़ात हैं इनकी इस किताब सबूत खिलाफत पे, और बड़ा खूबसूरत जुमला, चूँकि इनका एक मिशन रहा कि हदीस सकलैन को वाज़े किया जाए। तो जब वो किताब देखी इनकी जनाब अल्लामा अली हायरी ने, तो तकरीज़ में एक जुमला लिखते हैं, और वो लिखते हैं अल-मुतमस्सिकु बिस्सकलैन जनाब अल-मौलवी डॉक्टर नूर हुसैन। यानी इनके तमस्सुक की एक दलील और उसका सबूत इन्होंने यहाँ लिख कर दिया है कि ये मुतमस्सिक बिस्सकलैन हैं। और इन किताबों में अगर आप देखेंगे तो ये भी हदीस सकलैन पे बहुत बहस करते हैं। तो ये 2 तकरीज़ात भी हैं। और दूसरी किताब इनकी है बुरहान शिया रद्द बुहतान शिया। ये उसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं। ये मरहूम डॉक्टर नूर हुसैन खोखर बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे, और वहाँ खरल बरादरी से एक साहब हैं मियाँ अहमद दीन खरल। वो एक किताब लिखते हैं बुहतान शिया, और ये पढ़ने की किताब है, और मुख्तसर सी किताब है, 120 सफ़ात की। नेट पे ये भी मौजूद है। लेकिन मुझे बहुत दिलचस्पी हुई इस किताब को पढ़ के, इस बेस पे कि तकरीबन 90-95 साल पहले जो एतराज़ात होते थे, वही एतराज़ात आज भी शिया पर हो रहे हैं। और वो लिखे हैं इन्होंने, क्या हैं, राफ़ज़ी कहलाते हैं, अब्दुल्ला इब्न सबा की पैदावार कहलाते हैं, कुरान को नहीं मानते। ये चीज़ें जो है उन्होंने इस किताब में बड़ी तफसील से लिखी हैं, और बड़े ही मुदल्लल उसके जवाब दिए हैं। इसका नाम है बुरहान शिया।
اگر ضرورت ہوئی تو کسی وقت اس کتاب پہ الگ ایک ویڈیو بنائیں گے۔ بہرحال یہ ان کی کتاب ہے، اور یہ اس شخصیت نے پھر مناظرے بھی کیے اور بہت سارے افراد کو شیعہ کیا، یعنی فقط خود شیعہ نہیں ہوئے بلکہ بہت سارے دوسرے افراد کو بھی پھر شیعہ کیا ہے۔ تو یہ کتاب پڑھنے کی کتاب ہے، اور نام اس کا کیا ہوا؟ ثبوت خلافت۔ میں بات کو طول نہ دوں، بس اتنا عرض کروں کہ اس کتاب میں ثبوت خلافت میں انہوں نے تمام ثبوت بڑے ہی مختصر اور بہترین انداز سے پیش کیے ہیں خلافت کے، اور جو دوسری طرف دوسری خلافتوں کے بارے میں آراء دی جاتی ہیں اور دلیلیں دی جاتی ہیں ان کو رد کیا ہے۔ لیکن مجھے ایک تو ان کی کتابوں پہ تقریض بڑی پسند آئی، اور دوسری چیز جو مجھے پسند آئی وہ لکھتے ہیں اس میں کہ میں نے یہ کتاب کیوں لکھی ہے۔ ثبوت خلافت میں لکھتے ہیں میں نے یہ کتاب کیوں لکھی ہے، بہت ساری وجوہات لکھی ہیں، 4 چیزیں میں یہاں سے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی لکھتے ہیں کہ ہم آج علی کا حق ثابت کر کے خلافت تو علی کو نہیں دلوا سکتے، لیکن کم از کم چھپانے والوں کا اس چھپی ہوئی کوشش کو ہم ظاہر کر سکتے ہیں۔ جس چیز پہ وہ پردہ ڈالنا چاہتے ہیں وہ پردے ہم ہٹا سکتے ہیں اس تحقیق کے ذریعے سے۔ دوسری چیز فرماتے ہیں کہ سنی اگر سمجھ لیں کہ حقیقت کیا ہے تو وہ محبت کرنے لگیں، اور جب وہ اہل بیت سے اور علی سے محبت کرنے لگیں گے تو پھر ہمارے بہت سارے اختلافات ختم ہوں گے۔ تیسری چیز صفحہ 86 پہ وہ لکھتے ہیں کہ جناب امیر المؤمنین حضرات ثلاثی ہمارے جیسے افراد کے لیے ہے جو زیادہ جذباتی بعض اوقات ہو جاتے ہیں، اور جو مراجع کرام نے اس دور میں بھی فرمایا ہے کہ کسی کے تقدسات کی مقدسات کی توہین صحیح نہیں ہے۔ یہ حقیقت میں علی امیر المؤمنین کا ایک طریقہ کار تھا، اور یہ خط 28 میں نہج البلاغہ میں جناب امیر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اور اگر آپ فرصت ہو تو دیکھیے گا کہ جناب امیر علیہ السلام خود گالیاں برداشت کر لیتے ہیں۔ خط خطبہ 57 میں جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِنَّهُ سَيَأْمُرُكُمْ بِالصَّبِّ وَالْبَرَاءَةِ مِنِّي، ایک دور آئے گا کہ آپ کو کہا جائے گا کہ علی کو گالیاں دو، گالیاں دے لینا۔ لیکن یہاں اس خطبے کو جناب ڈاکٹر نور حسین صاحب نے کوٹ کیا ہے صفحہ 86 ثبوت خلافت پہ، اور فرماتے ہیں کہ جناب امیر المؤمنین امام المتقین حضرات ثلاثہ سے نرمی کا برتاؤ رکھتے تھے۔ یعنی جو آج مجتہدین فتویٰ دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہر کسی کا اپنا عقیدہ لیکن دوسرے کے تقدسات کا خیال کیا جائے، اس لیے ہم بھی یہ بحث اسی بیس پہ چھیڑ رہے ہیں۔ عزیزان، کوئی شیعہ ہے تو اس کو شیعہ رہنے دیجئے، ایسے نہیں ہے کہ کہیں کوئی اپنے عقیدے کو اپنے طور پر بحث کر رہا ہے اور آپ اس پہ مختلف بہتانے مختلف الزامات لگائیں گے، جیسے ڈاکٹر نور حسین صاحب نے ان کا جواب دیا ہے برہان الشیعہ۔ تو یہ مناسب نہیں ہے۔ بڑا معقول کسی نے کہا کہ اپنے عقیدے کو مت چھوڑو، دوسرے کے عقیدے کو مت چھیڑو، تو آپ چھیڑیں گے تو پھر جوابات جو ہیں وہ ملتے ہیں۔ تو بہرحال اپنے جوانوں کو، شیعہ جوانوں کو گویا خوبصورت نصیحت ہے ڈاکٹر صاحب کی۔ تیسری وجہ کہتے ہیں کہ انہیں سب و شتم گالی گلوچ ہرگز نہیں کی، اور یہاں یہ انہوں نے یہ خطبہ کوٹ کیا ہے، نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 204 ہے۔ جناب امیر علیہ السلام نے جب صفین کی جنگ کے موقع پہ اپنے آدمیوں کو سنا کہ وہ شامیوں پر سب و شتم کر رہے ہیں تو آپ نے فرمایا میں تمہارے لیے اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ تم گالیاں دینے لگو، اگر تم ان کے کرتوت کھولو اور ان کے صحیح حالات پیش کرو تو یہ ایک ٹھکانے کی بات اور عذر تمام کرنے کا صحیح طریقہ کار ہوگا۔ تم گالی گلوچ کے بجائے یہ کہو کہ خدایا ہمارا بھی خون محفوظ رکھ اور ان کا بھی، اور ہمارے اور ان کے درمیان اصلاح کی صورت پیدا کر اور انہیں گمراہی سے ہدایت کی طرف لا، تاکہ حق سے بے خبر حق کو پہچان لیں۔ دیکھیے کوشش یہ ہے حق سے بے خبر حق کو پہچان لیں۔ یہ خطبہ 204 پڑھ رہا ہوں۔ اور گمراہی اور سرکشی کے شیدائی اس سے اپنا رخ موڑ لیں۔ یہ ہے علی امیر المؤمنین کا تقاضا۔ جوانوں سے گزارش ہے کہ آپ اس دور میں بھی اسی کو اپنائیے۔ تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں، خطبہ نمبر 204، یعنی جنگ جاری ہے۔ علی پھر بھی فرماتے ہیں نہیں، گالیاں یہ کسی اور کا طریقہ کار ہو سکتا ہے، علی والوں کا نہیں۔
اور چوتھی چیز جو وہ فرماتے ہیں ڈاکٹر نور حسین صاحب فرماتے ہیں، چوتھی وجہ یہ ہے کہ مولوی تحریر و تقریر سے تفرقہ ڈالتے ہیں. کبھی کہتے ہیں رافضی کا قرآن اور ہے، کبھی کہتے ہیں رافضی صحابیوں کو گالیاں دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ عبداللہ ابن سبا یہودی کا مذہب رکھتے ہیں، یہ کہتے ہیں، اور اس طریقے پہ آپس میں اختلافات اور دوریاں پیدا کرتے ہیں. مرحوم فرماتے ہیں کہ آپ کو چاہیے کہ حقائق کو دیکھیں، ایک دوسرے کو بھائی بھائی بنائیں، اشاعت اسلام کا کام کریں، اور شروع کہاں سے کریں؟ ایک دوسرے کی مسجدوں میں جا کے نماز پڑھنا شروع کریں، اس لیے کہ نماز سب کے ہاں واجب ہے، اور مسجدیں بھی جب اللہ کا گھر ہے تو سب کے لیے ہے. پروردگار ہمیں حقائق کو جاننے اور اس دور میں محبت اور پیار اور اسلامی بھائی چارہ پیدا کرنے کی ہمت اور توفیق دے. ہم نے ایک عرض کیا ہے کہیں کہ بعض افراد جو ہیں ناسبی کی صورت میں ان اختلافات کو، اور شیعہ کی طرف بھی بعض ایسے نابلد ہیں، نادان ہیں جو ان چیزوں کو ہوا دے رہے ہیں. اتحاد کی ضرورت ہے، اتحاد کے لیے کوشش کیجیے. تحقیق اور نفرت دو الگ چیزیں ہیں. تحقیق کیجیے، نفرتیں نہیں پھیلائیے. تحقیق کے ذریعے محبتوں میں اضافہ کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.